امام مرشی محفل نشتو سویا خنما سازی کر عزیز اللہ طبلہ نواز پالے شاہ دلو عاجز جان محفل نشتو عاجز جان کھائیں گے مرشی محفل تاریخ 10 جنوری سن 2013 ٹائم تقریبا شفع 12 بھی گا چاچا براد صاحب نشتو موجود ہیں استاد لطیف عبدالبھائی جو جگو بھولی ورسان محمد فاروق حسین بادان داد محمد دلبر محفل عاجز جان کرن گے فرمائش عاجز دوستانی خاص کر عاجز جان عطا اللہ اور ثنا اللہ ترجمة
Don't go.